बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अनम इस्लामिक वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम का दूसरा हिस्सा। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उन्हें कुएं में डाल दिया और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज जो कुएं में फेंकते वक्त निकाल ली थी, उसे बकरी का बच्चा ज़िबा करके खून से दागदार करके वालिद के आगे रोते हुए पेश कर दिया कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है। अब हमारा यकीन करे या ना करे, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भेड़िया यूसुफ को चीर फाड़ कर खा गया, लेकिन यूसुफ की कमीज को कुछ नुकसान ना पहुंच सका। आप अलैहिस्सलाम असल मामला समझ चुके थे, लेकिन वक्त की नज़ाकत को समझते हुए फरमाया, मैं सब्र करूंगा। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, और रात के अंधेरे में अपने बाप के पास रोते हुए और कहने लगे कि अब्बा जी, हम तो आपस में दौड़ का मुकाबला करने में लग गए थे और यूसुफ को अपने असबाब के पास छोड़ा हुआ था, बस उसे भेड़िया खा गया। आप तो हमारी बात पर एतबार करेंगे नहीं, अगरचे हम बिल्कुल सच्चे क्यों ना हो। यूसुफ के कुर्ते को झूठा खून आलूद करके लाए। बाप ने कहा, तुमने अपने दिल ही से एक बात बनाई है, बस सब्र ही बेहतर है। तुम्हारी बनाई हुई बातों पर अल्लाह से मदद की तलब है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर भाइयों ने ज़बरदस्ती करके कुएं में डाल दिया और रात को बाप के पास हमदर्दी जाहिर करने के लिए गमज़दा होकर उनके पास आन पहुंचे और खून आलूद कुर्ता बतौर शहादत पेश किया। चोर का ये हाल होता है कि जब भी चोरी करता है, कोई ना कोई गलती ज़रूर करता है। उनके भाइयों ने सब कुछ किया मगर कमीज फाड़ना भूल गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कुर्ता देखकर कहा, अल्लाह ताला इस दुख को टाल दे, क्योंकि तुम हर चीज़ पर मुझे यकीन दिला रहे हो। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के सामने भेड़िए के खाने का जिक्र इसलिए किया था कि वहाँ उस वक्त भेड़िए बहुत थे। दूसरा, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा कि वो खुद किसी पहाड़ के ऊपर हैं और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पहाड़ के दामन में हैं। अचानक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को 10 भेड़िए ने घेर लिया और उन पर हमला करना चाहा। उनमें से एक भेड़िए ने उनको बचा लिया। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ज़मीन के अंदर छुप गए। इस ख्वाब के मायने साफ जाहिर है कि 10 भेड़िए उनके 10 भाई हैं जो उनके कत्ल का मंसूबा बना रहे थे और एक ने छुड़वा दिया जिसका नाम लावी था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ज़मीन के अंदर छुप जाना इस बात की तरफ इशारा था कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंका गया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे की जुदाई में दिन रात रोया करते। आखिरकार यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलाश करते हुए आप उस जगह पर आ गए जहां पर उनके भाइयों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लाया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने भेड़ियों को मुखातिब करके कहा, ऐ भेड़ियों, क्या तुमने मेरे लगते जिगर को खाया है? भेड़ियों को अल्लाह पाक ने जुबान दे दी। उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, हम पनाह चाहते हैं, हमने ये काम हरगिज़ नहीं किया, हमारी तो ये मजाल भी नहीं कि आप अलैहिस्सलाम के फर्जंद अजीज का कत्ल करें, हम पर तो पैगंबरों का गोश्त हराम है। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा, ये काम तुम्हारे नफ्स अमारा ने किया है। उसके बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जंगल में चले गए, हर जगह फरियाद व जारी करते रहे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए अल्लाह के नबी, आपकी फरियाद व जारी से आसमान के फरिश्ते भी रो रहे हैं। इतनी बेसब्री अंबिया कराम के लिए मुनासिब नहीं। फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह पाक मुझे सब्र अता करे। यूसुफ अलैहिस्सलाम 3 दिन और 3 रातें कुएं में रहे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनके पास रहते और तसल्ली देते। एक दिन सौदागरों का काफिला रास्ता भूलकर उधर आ निकला। काफिले के सरदार ने
غلاموں کو کنویں پر پانی لینے کے لیے بھیجا۔ جب انہوں نے اپنا ڈول کنویں میں پھینکا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈول میں بٹھا دیا۔ غلاموں نے جب ڈول کھینچا تو دیکھا ڈول میں نہایت ہی خوبصورت لڑکا بیٹھا ہوا ہے۔ ان کے منہ سے بے اختیار یہ کلمات نکل پڑے، واللہ یہ تو نورانی لڑکا ہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں بہت معمولی قیمت پر، جو گنتی کے چند درہم تھے، انہیں بیچ ڈالا، اور وہ تو حضرت یوسف علیہ السلام سے شدید نفرت کرتے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو اندھیرے کنویں میں 3 دن گزرے اور ان کے بھائی بھی ارد گرد پھرتے رہتے تھے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ ایک قافلہ آیا، انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالا۔ نکالنے والے کا دل باغ باغ ہو گیا۔ بالاختیار اس کے منہ سے نکلا، واللہ یہ تو عجیب نورانی لڑکا ہے۔ بھائیوں کو جب معلوم ہوا کہ تاجروں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال لیا ہے تو انہوں نے اس قافلے والے سے کہا، یہ ہمارا غلام ہے اور ہم اسے بیچنا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت کم قیمت پر فروخت کر دیا۔ لفظ اشارہ خرید و فروخت میں دونوں طرف آتا ہے۔ بھائیوں کی طرف منسوب کیا جائے تو انہوں نے فروخت کر دیا، اور اگر تاجروں کی طرف منسوب کیا جائے تو انہوں نے خرید لیا تھا، اور وہ بھی گنتی کے چند درہم۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ان سے اتنی نفرت کرتے تھے کہ اگر قیمت نہ بھی ملتی تو بھی حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے ہاتھوں دے دیتے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا یہ پہلو کتنی اذیتوں والا ہے کہ چھوٹی عمر میں والدہ کا گزر جانا، پھر باپ کی محبتوں میں پرورش پانا، پھر جلدی بھائیوں کی طرف سے بے وفائی اور باپ سے جدائی، پھر آزادی کی بجائے غلامی نصیب ہوئی۔ ان تمام تکلیفوں کے باوجود نہ شور کیا نہ واویلا مچایا، بلکہ اپنی قسمت پر شاکر، مسائل پر صابر، اللہ کے فیصلے پر راضی، اور اپنا سر اللہ پاک کے آگے جھکا دیا، اور مصر کے بازار میں فروخت ہونے چلے گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ایک جاسوس مقرر کیا ہوا تھا کہ جب کوئی اس کنویں سے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکالے تو ہم کو خبر کر دینا۔ جاسوس نے یوسف علیہ السلام کے نکالنے کی خبر بھائیوں کو پہنچا دی۔ بھائیوں نے آ کر قافلے والوں سے گفتگو کی کہ یہ ہمارا غلام ہے اور چند دنوں سے بھاگا ہوا تھا، ہم اس کی تلاش میں پھر رہے تھے۔ سوداگروں نے کہا، معاذ اللہ، یہ غلام ہو نہیں سکتا، یہ لڑکا تو شرافت کا انمول موتی معلوم ہوتا ہے۔ وہ بولے، یہ ہمارا غلام ہے، خاندان پیغمبر میں تربیت پائی ہے، لیکن چند دنوں سے بے وفائی اختیار کر کے بھاگ گیا تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام یہ باتیں سن رہے تھے، لیکن ڈر کے مارے دم نہ مارتے تھے۔ بھائیوں نے کہا، ہم اس غلام کو اس عیب کی وجہ سے فروخت کر رہے ہیں، اگر تم خریدنا چاہتے ہو تو ٹھیک، ورنہ ہمارے حوالے کر دو۔ سوداگروں کو حضرت یوسف علیہ السلام کے چپ رہنے سے یقین ہو گیا، یہ غلام ہی ہے۔ پھر انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے پوچھا تو آپ علیہ السلام نے جواب دیا، میں بندہ ہوں، دل میں یہ تھا کہ اللہ کا بندہ ہوں۔ پھر سوداگروں نے انہیں چند درہموں کے عوض خرید لیا۔ بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کر ان کے حوالے کر دیا۔ یوسف علیہ السلام کے بھائی شمعون نے ایک بیعت نامہ لکھا اور شرط لگائی کہ مصر تک آپ لوگ اسے باندھ کر رکھو۔ حضرت یوسف علیہ السلام ان کی بے رحمی کو دیکھ کر رو پڑے۔ پھر سوداگروں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اونٹ پر بٹھا کر مصر کا راستہ اختیار کیا۔ روایت میں ہے کہ راستے میں حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ حضرت راحیل کی قبر کے قریب سے جب اونٹ گزرا تو حضرت یوسف علیہ السلام روتے روتے بے ہوش ہو کر گر پڑے اور قبر پر روتے رہے۔ آگے چلتے چلتے قافلے والوں نے دیکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اونٹ پر نہیں، تو قافلے والے واپس آ کر اس راستے پر ڈھونڈتے رہے تو حضرت یوسف علیہ السلام کو قبر پر روتے ہوئے دیکھا۔ ایک سوداگر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو تھپڑ مارا
جس سے آپ علیہ السلام کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ آپ علیہ السلام نے فریاد کی تو فوراً آندھی اور طوفان آ گیا۔ آخرکار انہوں نے جان لیا کہ یہ بلا اسے جرم کے بدلے آئی ہے، تو حضرت یوسف علیہ السلام کی منت کی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا سے وہ طوفان دوبارہ ہٹ گیا۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی بہت عزت کرنے لگے۔ مصر تک کئی ایسے واقعات گزرے جو حضرت یوسف علیہ السلام کی بزرگی اور عظمت کو دکھا رہے تھے۔ تیسرا حصہ جلد آ رہا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا پتہ چلتا رہے۔ اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ نئی ویڈیو پارٹ نمبر 3 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ابھی ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔